जावा स्क्रिप्ट के बारे में। तारफी एक हमारा लेक्चर होगा। जावा स्क्रिप्ट हमारा जो है पूरा एक कोर्स है जो 8-10 क्लास के ऊपर होगा, वो आगे आएगा। तो अभी जो है HTML कोर्स के अंदर ही जावा स्क्रिप्ट का थोड़ा सा तारुफ है, उसके बारे में हम जानेंगे कि जावा स्क्रिप्ट किस चीज़ का नाम है। जावा तो एक फुल लैंग्वेज है, मगर जावा स्क्रिप्ट जो है ये एक स्मॉल लैंग्वेज है जो ब्राउजिंग में ब्राउज़र के अंदर जो है वो यूज़ होती है। और ये ऐसी लैंग्वेज है कि जिसके ज़रिए से आप अपनी वेबसाइट को ज़्यादा इंटरेक्टिव बना सकते हैं कि वो वेबसाइट आप ऐसे समझें कि उसमें आप जान डाल सकते हैं। जैसे कि आपने एक घर बनाया और घर बनाया तो वो तो HTML है जिसकी दीवारें और छत बना लिए, दरवाजे बना लिए, खिड़कियाँ बना ली। अब उनको कलर क्या करना है, उनका डिज़ाइन क्या होगा और इस तरह की चीज़ें जिसको एट्रीब्यूट्स कहते हैं, जिसको औसाफ कहते हैं, सिफ़ात कहते हैं, वो क्या होंगी। तो वो कैस्केडिंग स्टाइल शीट से है, जैसे कि उसके नाम से ज़ाहिर है स्टाइल शीट, तो उससे वो हासिल किया जाता है। जैसे कि पीछे आप स्टाइल शीट्स को आपने इस्तेमाल भी किया। जैसे H1 जो है वो एक डेटा एलिमेंट है जिसका एक प्रॉपर साइज़ है और उस साइज़ में उसका एक कलर ब्लैक कलर है बाय डिफ़ॉल्ट। मगर उसको अगर आप चेंज करना चाहें तो कैसे चेंज करते हैं, तो वो आपने देखा कि स्टाइल से आप उसको चेंज कर सकते हैं। और जावा स्क्रिप्ट जो है आप उसको ऐसे समझें कि जैसे मकान है, आपने उसमें मकान बना लिया, अब आपने उसमें इलेक्ट्रिसिटी का काम करना है, उसके डिफरेंट बटन बनाने हैं और बटन के ऊपर जो है ना जब आप क्लिक करेंगे तो उस बटन ने एक बल्ब को ऑन करना है या ऑफ़ करना है, पंखे को ऑन करना है या ऑफ़ करना है, और इस तरह की चीज़ें जो है वो घर में की जाती हैं। तो एक वेबसाइट है, उसके ऊपर बटन बनाए जाते हैं और बटन के ऊपर क्लिक करने पर वो क्या एक्शन परफॉर्म करे, वो क्या काम करे, तो वो जावा स्क्रिप्ट से ये चीज़ हम हासिल करेंगे कि एक बटन हमने बनाया, उसके ऊपर हम क्लिक करते हैं तो उसने कहाँ जाना है, क्या काम करना है, वो सारा कुछ जावा स्क्रिप्ट करेगा। और इसी तरीके से जावा स्क्रिप्ट के अंदर जो है हम ऐसी प्रोग्रामिंग वो हमें देगा कि हमारी वेबसाइट को वो मोर एंड मोर इंटरेक्टिव और इंटरेस्टेड जो है ना वो बना देगा। तो जिन लोगों को थोड़ा बहुत जो है वो प्रोग्रामिंग का कंसेप्ट है वो इसको इजीली समझ जाएंगे, मगर अभी आपको तशवीश में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये एक तारफी प्रोग्राम होगा और इसके बाद जो है वो पूरा इसका कोर्स आगे जो है ना हम 7-8 घंटों का जो है ना कोर्स होगा, उसमें आप समझ जाएंगे। तो नाम तो इसका जावा स्क्रिप्ट है। और अब देखें कि इसमें जो हमारा कोई भी वेबसाइट होती है उसके अंदर क्या चीज़ें हैं। उसमें HTML हम इस्तेमाल करते हैं और CSS को हम इस्तेमाल करते हैं। इसी तरीके से जावा स्क्रिप्ट कोड को PHP वगैरह को हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये चीज़ें अब आपके लिए मारूफ हो गई हैं कि आप इनके नाम जो है ना पहचान के हैं। और देखें ये जो भी वेब पेज होता है उसके अंदर क्या चीज़ होगी, HTML के कुछ डेटा एलिमेंट्स होंगे, CSS के कुछ डेटा एलिमेंट्स एंड एट्रीब्यूट्स होंगे और जावा स्क्रिप्ट के कुछ फंक्शन उसमें लिखे हुए होंगे। मिसाल के तौर पे हम कहते हैं कि जो ब्राउज़र है, और ये याद रखें कि जावा स्क्रिप्ट जो है ये जो यूज़र आपके वेब पेज को हासिल करता है तो ये जावा स्क्रिप्ट का जो फंक्शन है ये उसके ब्राउज़र में लोड हो जाता है और वहाँ पर ये काम करता है। तो जैसे आपने देखा होगा क्रिक इन्फो की वेबसाइट जो है वो हर कुछ सेकंड्स के बाद जो है ना रीलोड होती है। तो ये रीलोड कैसे वो होती है, रिफ़्रेश कैसे होती है, तो ये जावा स्क्रिप्ट का एक फंक्शन लिखा हुआ होता है जिससे वो रीलोड होती है। तो अब देखिए जावा स्क्रिप्ट जो है वो कुछ इस तरह के कोड होंगे, हम लिखेंगे, ये आपके लिए आसान होगा। अभी आपको मुश्किल लग रही है कि जावा स्क्रिप्ट के अंदर जो है ना डिसीजन मेकिंग भी है। जैसे हम अपनी ज़िंदगी में भी चलते हुए ये डिसीजन करते हैं, अगर ऐसा है तो मैंने ये करना है, नहीं तो मैंने ये करना है। मिसाल के तौर पे मेरे जहन में ये ऑलरेडी हमारे जहन में है कि अगर बारिश हो तो छतरी लेकर जाओ, अगर नहीं है तो ना लेकर जाओ। तो आप ये ऑलरेडी आपके जहन में एक चीज़ जो है ना फीड है कि अगर आप बाहर मार्केट जाना चाहते हो, तेज़ बारिश है, तो आप जो है ना अम्ब्रेला साथ लेकर जाते हैं, वरना नहीं लेकर जाते। तो इस तरीके से ये इफ़ देन एल्स
اور ایک ہی کام کو بار بار کرنا جس کو لوپس کہا جاتا ہے وہ اس میں ہوگا. تو ہم جاوا اسکرپٹ سے یہ حاصل کریں گے. اور جاوا اسکرپٹ موسٹلی جو ہے وہ فنکشن کیا چیز ہے. فنکشن جو ہے نا آپ آگے پروگرام میں دیکھیں گے. فنکشن یہ ہے کہ کچھ چیز جو ہے ہم نے ایک آرڈر لکھ کر رکھ دیا ہے, جب چاہتے ہیں اس کو کال کر دیتے ہیں, کال کرتے ہیں وہ کام کر دیتا ہے, تو وہ ہمارا ایک فنکشن ہوتا ہے. تو ڈفرینٹ فنکشن بنا دیے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ کسی بھی ڈیٹا ایلیمنٹ ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہر ڈیٹا ایلیمنٹس کے ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں. وہ ایٹریبیوٹس بلینک پڑے ہوئے ہیں. مثال کے طور پہ H1 ہے تو اس کا ایک ایٹریبیوٹ جو ہے وہ فونٹ کلر ہے. تو اس کا جو ہے فونٹس کا کلر کیا ہوگا, یہ ایک ایٹریبیوٹ ہے, تو وہاں اس کا بائی ڈیفالٹ جو ہے وہ بلیک ہے. اسی طریقے سے اس کا سائز جو ہے نا وہ بائی ڈیفالٹ ہے. اسی طریقے سے اس کا بیک گراؤنڈ جو ہے نا وائٹ ہے, وہ بائی ڈیفالٹ ہے. تو یہ چیزیں ساری اس کے ایٹریبیوٹس ہیں. تو جاوا اسکرپٹ سے ہم ڈائنامیکلی جو ہے اس کے ان ایٹریبیوٹس کو بھی ہم تبدیل کر سکیں گے. تو جاوا اسکرپٹ جو ہے وہ ایک فنکشن ہوگا, اس کے اندر جو ہے نا مختلف اسٹیٹمنٹس ہوں گی, اور ان اسٹیٹمنٹس کو جو ہے نا ہم کال کریں گے اور وہ ہمارے لیے کام کریں گے. تو ایک ہی فنکشن لکھ دیا جائے گا اور اس فنکشن کو بار بار جو ہے وہ ہم کال کر کے اس سے کام لے سکتے ہیں. یہ دیکھیں جیسے میں نے کہا کہ یہ H2 H3 اگر اس کو اسٹائل کے اندر جو ہے نا وہ اس کے فونٹ چینج کرنا چاہے, اس کے ایٹریبیوٹس چینج کرنا چاہیں, جیسے کلر جو ہے نا یہ اس کا فونٹ کلر ہوتا ہے, اس کو چینج کرنا چاہیں, فونٹ ویٹ جو ہے اس کو چینج کرنا چاہیں, فونٹ فیملی کو چینج کرنا چاہیں, تو آپ یہ اسٹائل سے آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں. تو اسی طریقے سے جاوا اسکرپٹ سے ہم فنکشن کے تھرو اس کو کال کریں گے, اور ملٹیپل ٹائم جو ہے نا جو بھی کلر ہم دیں گے تو اس کو وہ چینج کر دے گا. CSS جو ہے وہ کیسکیڈنگ اسٹائل شیٹ ہے. CSS جو استعمال ہوتا ہے وہ کیسکیڈنگ اسٹائل شیٹ ہے. تو چلیں اس کو ہم مثالوں سے جو ہے نا آگے سمجھتے ہیں. ایک چیز آپ نے سمجھنی ہے کہ جو ہمارا ڈاکومنٹ ہوتا ہے HTML جو ڈاکومنٹ ہے, تو HTML ڈاکومنٹ کی جو ہے نا ایک اپنی ایک حیثیت ہے. جو بھی ہم HTML ڈاکومنٹ بناتے ہیں, سمجھے کہ آپ ایک کمرہ بنا رہے ہیں, گھر بنا رہے ہیں, ایک ایریا آپ نے ریزرو کر لیا ہے کمپیوٹر کے اندر, کمپیوٹر کی میموری کے اندر ایک ایریا آپ نے ریزرو کر لیا ہے. اس کے اندر آپ جو بھی ڈیٹا ایلیمنٹس استعمال کرتے ہیں, جیسے H1 ہے, div ہے, p ہے, OL ہے, ٹیبل ہے, تو یہ ڈیٹا ایلیمنٹ اور ان کے کچھ ایٹریبیوٹس ہیں, جو ایٹریبیوٹس اسٹائل سے ہم اس کو تبدیلی لا سکتے ہیں. جیسے بیک گراؤنڈ کلر ہے, فونٹ سائز ہے, بارڈر وغیرہ, اس طرح کے اور بھی ایٹریبیوٹس ہیں جو اسٹائل شیٹ کے ذریعے سے اس میں ہم ان ڈیٹا ایلیمنٹس کے اندر جو ہے ہم تبدیلی لا سکتے ہیں. تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو بھی ڈیٹا ایلیمنٹ HTML کا ہے اس کے کچھ ایٹریبیوٹس ہیں, اور ان ایٹریبیوٹس کو جو ہے کسی وقت بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے. تو اب ہم اس کی پریکٹس کے لیے جاتے ہیں. تو دیکھیں کچھ آپ کے ذہن میں جاوا اسکرپٹ کے بارے میں چیزیں بیٹھ چکی ہوں گی. تو یہاں پہ یہ کہا جاتا ہے جاوا اسکرپٹ میکس HTML پیجز مور ڈائنامک اینڈ انٹریکٹیو. جو میں نے پہلے بات کی کہ جاوا اسکرپٹ جو ہے ہمارے جو ویب پیج ہوگا اس کے اندر ایک جان ڈال دے گا, ایک روح ڈال دے گا, وہ انٹریکٹیو ہو جائے گا. آپ اس کو ایک کام وہیں پہ کلک کریں گے تو وہ ایک ایونٹ جو ہے نا وہ پرفارم کرے گا اس کے اندر. تو یہ ساری کوڈنگ جو ہے نا ہم خود کر سکیں گے اس کے اندر. تو یہ بہت ہی انٹرسٹڈ اور ایک جو ہے وہ اچھا ٹاپک ہے پروگرامنگ کے لیے, جو جاوا اسکرپٹ سے آپ جو ہے وہ اسٹارٹ کر رہے ہیں.
تو مائی فسٹ جاوا اسکرپٹ، اس کو ہم ٹرائی کرتے ہیں، دیکھیں تھوڑا سمجھنے کی اس کو کوشش ہم کرتے ہیں۔ دیکھیں یہ چیز تو آپ کو سمجھ آ رہی ہے، ڈاکومنٹ ٹائپ جو ہے نا وہ HTML ہے، HTML کا یہاں سے ٹیگ سٹارٹ ہو رہا ہے اور پھر باڈی کا ٹیگ سٹارٹ ہو رہا ہے۔ یہاں پہ H1 آپ نے لکھا مائی فسٹ جاوا اسکرپٹ، یہاں تک تو کوئی جاوا اسکرپٹ والی بات نہیں ہے، یہاں آپ نے لکھ لیا، مگر یہاں نیچے دیکھیں تو کچھ کام اب آنا شروع ہوا ہے جاوا اسکرپٹ کا۔ تو کیسکیڈنگ اسٹائل شیٹ سے، کیسکیڈنگ اسٹائل شیٹ اور HTML اور پھر جو جاوا اسکرپٹ کی مدد سے ہم ایک چیز بنانے جا رہے ہیں، وہ دیکھیں کہ بٹن ڈیٹا ایلیمنٹس کو ہم نے استعمال کیا، جو یہ کیا کرتا ہے بٹن بناتا ہے۔ یہ جو بٹن بنا ہوا ہے تو یہ بٹن ڈیٹا ایلیمنٹ بناتا ہے، ٹائپ اس کی ہم نے بٹن رکھی ہے، بٹن ڈیٹا ایلیمنٹ ہے، ایٹریبیوٹ اس کا جو ہم نے دیا ہے ٹائپ میں وہ اس کی ویلیو بٹن رکھی ہے۔ اور آگے ہم نے کہا آن کلک، دیکھیں ہر جگہ آپ کلک کرتے ہیں، ماؤس سے آپ کلک کرتے ہیں تو آن کلک کے اوپر، آن کلک ایک ایونٹ ہے، آن کلک ایک کام ہے، آن کلک جب بھی کیا جائے گا یہ اس کو بتاتے ہیں کہ بٹن کے اوپر آن کلک جب ہوگا تو پھر ہوگا کیا، تو وہ کہتے ہیں کہ ڈاکومنٹ۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی ہمارا ویب پیج ہے وہ ایک ڈاکومنٹ ہے، تو اس کو یہ کمپیوٹر سمجھ رہا ہے کہ ڈاکومنٹ کے بارے میں کوئی بات ہو رہی ہے، تو کوٹیشن مارک کے اندر ڈاکومنٹ لکھا، پھر ڈاٹ لکھا، اور ڈاٹ کے بعد جو ہے نا یہ جاوا اسکرپٹ کا ایک فنکشن ہم کال کر رہے ہیں، تو یہ ہے جی، آپ اس کو نام یاد کریں ابھی، گیٹ ایلیمنٹ بائی آئی ڈی، گیٹ ایلیمنٹ بائی آئی ڈی۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی ڈیٹا ایلیمنٹ ہے اس کو ایک آئی ڈی دی جا سکتی ہے، تو ڈاکومنٹ ڈاٹ گیٹ ایلیمنٹ بائی آئی ڈی سے ہم نے ڈیمو جو ہمارا آئی ڈی ہم نے جو بنایا ہے اس کو وہ کیا کر رہا ہے جی، گیٹ کر رہا ہے، لے رہا ہے، اور اس کے انر HTML کے اندر جو ہے، اس کے انر HTML کے اندر وہ کیا کرنے جا رہا ہے، ڈیٹ جو آج کی جو ڈیٹ ہے اس کو وہ ڈسپلے کرے گا۔ تو یہاں نیچے دیکھیں ہم نے کہا پی جو ہے نا ایک پیراگراف ہے، آئی ڈی ایک ہم نے بنا دی، اور آئی ڈی کیا ہے جی، ڈیمو جو ہے نا ایک آئی ڈی ہے۔ اب اس ڈیمو آئی ڈی کے اندر جو ہے نا وہ ڈیٹ کو کیا کر دے گا، شو کر دے گا۔ تو اس کو کلک کریں، اس کو کلک کریں تو نیچے جو ہے نا یہ اس نے ڈیٹ شو کرتی ہے۔ تو یہ جو ڈیٹ فنکشن ہے، یہ فنکشن، یہ ڈیٹ فنکشن جو ہے یہ کیا کرتا ہے، سسٹم کی ڈیٹ اٹھاتا ہے، اور سسٹم کی ڈیٹ اٹھا کر یہ جو ڈیمو ہم نے آئی ڈی بنائی تھی اس کو یہ ڈیٹ دے دیتا ہے۔ تو یہ دیکھیں اس نے ڈیٹ یہ لکھ دی ہے، سنڈے اگست 7/2022، اور ٹائم بھی بتا رہا ہے، اور پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم اس طریقے سے اس نے بتا دیا ہے۔ کیونکہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے چلتے ہیں، ابھی آپ کو ایک تعارف وہ کرایا گیا، آگے چلتے ہیں دی HTML اسکرپٹ ٹیگ۔ اب جو ہے یہ جاوا اسکرپٹ کے لیے ہمیں ایک ڈیٹا ایلیمنٹ اسکرپٹ ٹیگ کے طور پہ استعمال کیا جائے گا۔ تو یہاں پہ دیکھیں دی HTML اسکرپٹ ٹیگ از یوز ٹو ڈیفائن اے کلائنٹ سائڈ اسکرپٹ جاوا اسکرپٹ۔ تو یہ جو اسکرپٹ ٹیگ ہے ڈیٹا ایلیمنٹ، یہ اسکرپٹ SCRIPT آپ نے لکھنا ہے، تو اس کو استعمال کیا جاتا ہے ٹو ڈیفائن اے کلائنٹ سائڈ اسکرپٹ جاوا اسکرپٹ۔ تو کلائنٹ سائڈ کا کیا مطلب ہے کہ جو بھی آپ کے پیج کو ایکسیس کرے گا، ویب سائٹ کو ایکسیس کرے گا، تو یہ جو کوڈ ہے جو اسکرپٹ کے اندر لکھا ہوا ہے یہ اس کے براؤزر کے اندر جو ہے نا وہ لوڈ ہو جائے گا اور وہاں وہ کام کرے گا۔ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کچھ براؤزر جو ہے وہ اسکرپٹ جو ان کا جاوا اسکرپٹ کو آف کیا ہوتا ہے یا وہ سپورٹ نہیں کرتے، تو وہاں پہ یہ پھر فنکشن پرفارم نہیں کرے گا۔ دی اسکرپٹ ایلیمنٹ ایدر کنٹین اسکرپٹ اسٹیٹمنٹس اور اٹ پوائنٹس ٹو این ایکسٹرنل اسکرپٹ فائل تھرو دی SRC ایٹریبیوٹ۔ یہ اسی طرح اسٹائل کی طرح ہے کہ اسکرپٹ جو ہے، اسٹیٹمنٹ جو ہے نا یا تو جو ہے وہ اس کے اندر ہی جو کمانڈز لکھے ہوئے ہیں ان کی طرف جو ہے نا اس کو لے جائے گا، یا پھر ایکسٹرنل اسکرپٹ فائل بنی ہوتی ہے جو SRC سے اس کو کال کیا جاتا ہے۔ کامن یوز پر جاوا اسکرپٹ اور امیج مینیپولیشن۔ امیج جو اس کا عام یوز ہے جاوا اسکرپٹ کا وہ کیا ہے، کیونکہ ایک اسمال لینگویج ہے، فل لینگویج نہیں، اور امیج مینیپولیشن، اس سے امیج مینیپولیشن ہوگی۔ فارم ویلیڈیشن، فارم کی ویلیڈیشن ہوگی۔ مثال کے طور پہ آپ ایک انٹری فارم بناتے ہیں جس کے اندر آپ کہتے ہیں کہ انٹر یور گڈ نیم، جو فادر نیم، انٹر یور CNIC، جو ڈیٹ آف برتھ،
اب کوئی اس میں انٹر کر رہا ہے کہ آپ اس کے اوپر چیک لگا دیتے ہیں کہ جو CNIC ہے فار ایگزامپل وہ کچھ مخصوص ڈیجٹ تک جائے، اس سے زیادہ وہ نہ ہو، تو یہ ہم جاوا اسکرپٹ سے حاصل کر سکتے ہیں کہ اس کو کنٹرول کر دے گا. اینڈ ڈائنامک چینجز آف دی کانٹینٹ، اور ڈائنامیکلی جو ہے وہ ہم چینجز کر سکتے ہیں کانٹینٹس کے اندر. یہ جاوا اسکرپٹس پہ عام طور پہ کام لیا جاتا ہے. ٹو سلیکٹ این HTML ایلیمنٹ، جاوا اسکرپٹ موسٹ آفن یوز دی document dot get element by ID. کہتے ہیں کہ جو بھی HTML ایلیمنٹ ہے، جتنے بھی ڈیٹا ایلیمنٹ ہیں، جیسے پیچھے میں نے آپ کو بتایا ہر ایک کے جو ہے نا کچھ ایٹریبیوٹس ہوتے ہیں، تو جاوا اسکرپٹ جو ہے اس ڈیٹا ایلیمنٹس کو کیسے حاصل کرے گا. تو جاوا اسکرپٹ موسٹ آفن یوزز دی، زیادہ تر جو ہے نا وہ کیا کرتا ہے، یہ جو ڈاکومنٹ ہے کہ آپ کو میں نے بتایا کہ ہر پیج جو ہے نا ایک ڈاکومنٹ ہے، اس کے اندر جتنے بھی اس کے ڈیٹا ایلیمنٹس ہیں وہ ان کی وہ شناخت ہے. تو گیٹ ایلیمنٹ بائی ID، تو اس سے جو ہے نا اس کو حاصل کریں گے. دس جاوا اسکرپٹ ایگزامپل رائٹس ہیلو جاوا اسکرپٹ ان این HTML ایلیمنٹ ود ID ڈیمو. یہ نیچے والا جو پروگرام ہے یہ کیا کرے گا، ID ڈیمو کے اندر ہیلو جاوا اسکرپٹ کو جو ہے وہ لکھ دے گا. تو یہاں پہ دیکھیں HTML ہم نے وہی اسٹارٹ کیا، یہ باڈی دی، اور یہ یہاں تک وہی H2 ہے، اور یہاں پیراگراف کے اندر جو ہے نا ایک میسج ہم نے لکھا. اس میں بھی کوئی ایسا جاوا اسکرپٹ جو ID بنانے کی چیز نہیں ہے. اور یہ بتا رہے ہیں دس ایگزامپل رائٹس ہیلو جاوا اسکرپٹ ٹو این HTML ایلیمنٹ ود ID ڈیمو. تو ID ڈیمو سے وہاں پہ ہیلو جاوا اسکرپٹ لکھا جائے گا. تو کیونکہ جو اسکرپٹ ہے، یہ جو اسکرپٹ آپ نے لکھا ہے اسکرپٹ کے اندر، یہ یوزر کو شو نہیں ہوتا، ویب پیج میں یہ نہیں آتا، کیونکہ یہ پروگرام ہے بیک اینڈ کے اوپر جو ہے نا یہ پروگرام کام کرتا ہے. تو یہاں پہ سمپل ہم نے لکھا P اور ID ڈیمو لکھ دیا، اور P پیراگراف میں بنا رہے تھے اس کو کلوز کر دیا. اور نیچے ہم نے کہا کہ اس نے کام کیا کرنا ہے، اس نے جانا ہے جناب والا کہاں جائے گا، اسی ڈاکومنٹس کے اوپر جائے گا. گیٹ ایلیمنٹ بائی ID ڈیمو، جو ID ڈیمو ہم نے بنائی ہے اس کو گیٹ کرے گا، اس کو حاصل کرے گا، اور انر HTML اور اس کے اندر جو ہے نا کیا لکھے گا، کیا اس کو اسائن کرے گا، از اکول ٹو ہیلو جاوا اسکرپٹ، یہ اس کو وہ دے دے گا. تو اس کو یہ کلوز کر دیا. اب یہ اسکرپٹ آٹومیٹیکلی جو ہے نا یہ گیا اور اس نے اس ڈیمو ID کو حاصل کیا اور اس کے اندر ہیلو جاوا اسکرپٹ لکھ دیا. یہ دیکھیں ہیلو جاوا اسکرپٹ جو ہے نا یہاں لکھا ہوا آ چکا ہے. تو ابھی آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ اسکرپٹ جو ہے نا، اور چیزیں تو آپ پڑھ چکے ہیں، HTML ہے، باڈی ہے، ڈیٹا ایلیمنٹس ہے، وغیرہ وغیرہ. اور یہاں نئی چیز جو آئی ہے یہ کیا ہے، یہ اسکرپٹ آیا. تو اسکرپٹ کو ہم نے لکھا اور یہ لکھنے کا اس کا طریقہ ہے. یہ خود بھی یہاں پہ اس طرف سے کہہ رہے ہیں کہ یو کین لرن مچ مور اباؤٹ جاوا اسکرپٹ ان آور جاوا اسکرپٹ ٹیوٹوریل. تو جاوا اسکرپٹ ٹیوٹوریل کے اندر جو ہے اس کو مزید سیکھا جائے گا. مگر جو تعارفی ہے وہ بھی کافی ہوتا ہے کہ اگر آپ سیکھ لیں تو آگے ورڈ پریس کے اندر جو ہے نا آپ کا کام کرنا جو ہے نا آسان ہو جائے گا. اصل میں یہ اصطلاحات ہیں، یہ سب آنی چاہیے، ان چیزوں کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اور آگے جو ٹول آ چکے ہیں اس میں پھر کام کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. اے ٹیسٹ آف جاوا اسکرپٹ، ہیئر آر سم ایگزامپل آف واٹ جاوا اسکرپٹ کین ڈو. اور یہاں پہ کچھ ایگزامپل ہیں جو جاوا اسکرپٹ جو ہے کرے گا. جاوا اسکرپٹ کین چینج کانٹینٹ، جاوا اسکرپٹ جو کانٹینٹس کو جو ہے نا اس ایگزامپل میں چینج کرے گا. تو یہاں پہ دیکھیں وہی H1 ہے، اور یہاں پہ پیراگراف میں ایک میسج ڈسپلے کیا، یہاں پہ بٹن بنایا، یہ بٹن ہے، یہ بٹن بنایا، یہ اس کمانڈ سے بن رہا ہے بٹن. ٹائپ جو ہے نا اس کی بٹن رہتی، آن کلک یہ اس کا ایونٹ ہے. آن کلک کے اوپر جو ہے ہم نے ایک فنکشن کال کر رہے ہیں، جس فنکشن کا نام جو ہے نا مائی فنکشن رکھا ہے. اور مائی فنکشن کو یہ بریکٹس کے اندر جو ہے نا اس کو کلوز کر دیں گے، بلینک بریکٹس کے اندر، اور آگے جو ہے نا اس کو ڈسکرپشن لکھ رہے ہیں، کلک می، اور بٹن کو کلوز کر رہے ہیں. یہاں پہ ایک ID بنائی ہے، ID ڈیمو، دس از اے ڈیمونسٹریشن، اور پیراگراف میں اب اسکرپٹ لکھ رہے ہیں. اسکرپٹ میں کیا ہے، یہ فنکشن مائی فنکشن اس میں ہم نے لکھا، اور مائی فنکشن میں وہی کام کیا ہم نے، فنکشن مائی فنکشن اور کرلی بریکٹس کو سے اسٹارٹ لیا. یہ دیکھیں جو پیچھے ہم کام کر رہے ہیں وہی ہے. یہ ڈاکومنٹ ہے، گیٹ ایلیمنٹ بائی ID ہے، ڈیمو ان، اور یہ ہیلو جاوا اسکرپٹ اس میں وہ لکھ دے گا
तो स्क्रिप्ट और स्क्रिप्ट से इसको क्लोज़ किया। पिछले में ये था कि उसने खुद ब खुद लिख दिया था, जो पिछला प्रोग्राम था तो उसमें तो ये था कि उसने यहाँ पे फंक्शन नहीं बनाया था और उसने ऑटोमेटिकली डेमो को क्या किया है, ढूंढा है और उसके अंदर हेलो जावास्क्रिप्ट लिख दिया है। तो अब अगले प्रोग्राम में क्या है, हमने कहा एक बटन बना दिया है कि जब हम क्लिक करेंगे तो वो काम करेगा वरना काम नहीं करेगा। तो ये हमारा पेज सामने आ गया और इसमें जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये क्लिक करने के ऊपर जो है, जिस क्लिक करने के ऊपर बटन के ऊपर क्लिक कर माई फंक्शन जो है ना कॉल होगा। ये माई फंक्शन जो है ना ये हमारा माई फंक्शन है जो स्क्रिप्ट के अंदर है और इसको इसने कॉल किया और हेलो जावास्क्रिप्ट जो है ये डेमो के अंदर लिख देगा। यहाँ देखें तो पहले क्या था, हमने दिस इज़ डेमोस्ट्रेशन, ये यहाँ पे पहले क्या था, दिस इज़ डेमोस्ट्रेशन, हमने यहाँ पे पैराग्राफ के अंदर दिस इज़ डेमोस्ट्रेशन लिखा था। अब ये जो हमारा पैराग्राफ है उसकी एक आईडी है और आईडी क्या है, वो डेमो है। अब तो इसका मतलब कि इस पैराग्राफ की ये जो इनर HTML है, ये इनर जो इसकी वैल्यू है ये चेंज होगी। तो इसको हम क्लिक करेंगे तो ये वैल्यू हेलो जावास्क्रिप्ट से क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। जावास्क्रिप्ट कैन चेंज स्टाइल्स, यहाँ पे ये आपको दिखाना चाहते हैं कि जावास्क्रिप्ट जो है ना स्टाइल को भी चेंज कर देगा। जैसे पीछे मैंने आपको बताया कि हर एक डेटा एलिमेंट्स का स्टाइल जो है ना मौजूद होते हैं। वो बैकग्राउंड कलर है, फॉन्ट साइज़ है, फॉन्ट जो है ना वो उसका बॉर्डर है, इस तरह के बहुत से जो है ना उसके एट्रीब्यूट्स जो है ना वो तो मौजूद हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट का मतलब ये एक फिक्स जो वैल्यू उनकी है उसके लिहाज से वो शो होते हैं। तो अब इसमें क्या होगा कि हमने देखें यहाँ पे जब हमने क्या किया, H1 पे ये हेडिंग एक दे दी, उसमें कोई चेंजेस नहीं। यहाँ P को जो पैराग्राफ बना रहे हैं उसकी आईडी बनाई और आईडी का नाम जो है ना डेमो रखा है। तो उसके अंदर एक टेक्स्ट हमने पैराग्राफ के अंदर लिख दिया है, जावास्क्रिप्ट कैन चेंज स्टाइल ऑफ HTML एलिमेंट। तो अब जो है इसमें होगा क्या, हमने स्क्रिप्ट के अंदर एक फंक्शन बना दिया और फंक्शन जो है ना ये माई फंक्शन है और अभी ये कोई काम नहीं करेगा। ये जब इसको कॉल करेंगे फिर काम करेगा। तो गेट एलिमेंट आईडी डेमो, तो उसने क्या किया, डेमो को कॉल किया और उसके स्टाइल में गया, डॉट स्टाइल लिखा और उसके बाद डॉट फॉन्ट साइज़, तो देखें ये फॉन्ट साइज 20 पिक्सल करेगा उसकी। और फिर जो है ना उसी को कलर जो है ना उसका रेड कर देगा और उसका बैकग्राउंड जो है ना येलो कर देगा। अब हो क्या रहा है कि हमने नीचे जो है ना वो बटन बनाया और बटन की टाइप बटन दे दिया और ऑन क्लिक के ऊपर माई फंक्शन, ये जो माई फंक्शन है ये कॉल होगा और इसकी सारे जो है ना ये ऊपर जो डेमो जो हमने पैराग्राफ को एक पैराग्राफ को डेमो आईडी दिया है उसकी सारी तब्दीली उसमें ले आएगा। तो ये देखिए मैं इसको क्लिक करता हूँ तो इसको क्या किया उसने तब्दील कर दिया। तो ये तब्दीली कैसे आई है, तो ये इस फंक्शन को जो हमने कॉल किया है, इस फंक्शन को जो हमने कॉल किया है और डेमो आईडी कॉल हुआ, उससे मुराद ये पैराग्राफ था और उसका फॉन्ट साइज 20 पिक्सल कर दिया, उसका कलर जो है ना वो रेड कर दिया और उसका बैकग्राउंड कलर जो है ना वो येलो कर दिया। तो देख रहे हैं आप कि हमारा अब वेब पेज जो है वो इंटरेक्टिव हो रहा है और डायनामिक हो रहा है। जावास्क्रिप्ट कैन चेंज एट्रीब्यूट्स, इसी तरीके से जावास्क्रिप्ट जो है ना वो एट्रीब्यूट्स को भी चेंज कर देता है। यहाँ पे देखिए एक एग्जांपल ली है, इसमें दो बल्ब हैं। एक बल्ब जो है ये पिक्चर बल्ब ऑफ की है, ये वाली पिक्चर है, और दूसरी जो है वो पिक्चर बल्ब ऑन की है, दूसरी पिक्चर जो है ना मौजूद है वहाँ पे। तो इसको क्या किया जा रहा है कि ये देखें, ये तो H1 वही हमने लिख दिया, P पैराग्राफ लिख दिया, स्क्रिप्ट लिखा। स्क्रिप्ट में किया क्या हमने, स्क्रिप्ट के ऊपर एक फंक्शन बनाया लाइट फंक्शन बनाया। अब इसकी ब्रैकेट्स के अंदर एक वैल्यू जाएगी। जब इस ब्रैकेट में इसको वैल्यू जाएगी तो उस वैल्यू के ऊपर वो डिसीजन करेगा, फैसला करके कुछ काम करेगा कि इस पिक्चर को शो करना है या इस पिक्चर को शो कर। दो पिक्चर अलग अलग पिक्चर हैं जो सेव है हमारी डायरेक्टरी के अंदर। तो वेरिएबल जो है ना PIC बना लिया, वेरिएबल एक वेरिएबल PIC बनाया जिसको पिक्चर असाइन हो गई। कहते हैं इफ़ जो है वो जो वैल्यू आएगी 0 के अगर बराबर हो तो ये वाली पिक्चर शो करे, और एल्स जो है अगर इसके अलावा है, एल्स इसके अलावा है तो पिक्चर दूसरी वाली शो करेगा। तो अब नीचे
कर क्या रहा है। तो नीचे जो है ना डॉक्यूमेंट, इसी फंक्शन के अंदर डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाई आईडी, और माई इमेज जो है ना ये एक आईडी है, इसको कॉल करेगा। और उसका जो सोर्स है, उसका एसआरसी, आपको पता है इमेज को जो डिस्प्ले किया जाता है सोर्स से किया जाता है, तो सोर्स एट्रीब्यूट्स है, तो वहाँ पे पीआईसी के अंदर जो है ना हमने पाथ यहाँ पे दे दिया है, वो उसको असाइन कर देगा। पाथ जो हमने दिया है वो उसको असाइन कर देगा, और ये पाथ वापस जो है ना वो जाएगा जहाँ पे फंक्शन कॉल हुआ है। अब यहाँ पे देखिए कि इमेज जो है ना हमने एक आईडी बनाई, माई इमेज की आईडी बनाई, और इसको एसआरसी पहले ऑफ वाला ये पिक्चर हम यहाँ पे लगा दी, विड्थ 100 दे दिया, 180 दे दिया। अब एक पैराग्राफ हमने बनाया, पैराग्राफ एक बनाया, ये नीचे दो बटन जो हम बना रहे हैं, एक बटन बनाया और बटन के ऊपर हमने कहा क्लिक लाइट 1 हमने दिया। 1 जब जाएगा, 1 वैल्यू जब जाएगी इसके अंदर जब 1 वैल्यू जाएगी, ये वाली 1 वैल्यू 0 तो नहीं होगा, एल्स 1 होगा, तो ये इस पिक्चर को, ऑन वाली पिक्चर को यहाँ पे शो कर देगा। नज़र ऐसे आएगा कि जैसे बल्ब ऑन हो गया, और लाइट 1 तो लाइट ऑन हो जाएगी। और बटन दूसरा बनाया, और उसमें हमने लाइट फंक्शन है, लाइट का फंक्शन है ऊपर जो हमने खुद बनाया है, ऊपर ये लाइट का फंक्शन ये हमने बनाया है, और इसको 0 तो ये कर देगा। तो ये ध्यान देखें, लाइट ऑन करें तो ये हो गया, लाइट ऑफ करें तो ये हो गया, लाइट ऑन करें ये और ऑफ करें तो इस तरीके से हो गया है। और जैसे अच्छा, आगे एक चीज़ बता रहे हैं कि दी HTML नॉन स्क्रिप्ट टैग डिफाइन एन अल्टरनेट कंटेंट टू बी डिस्प्लेड टू यूज़र दैट हैव डिसेबल्ड स्क्रिप्ट इन देयर ब्राउज़र और हैव ए ब्राउज़र दैट डज नॉट सपोर्ट स्क्रिप्ट। क्योंकि जावा स्क्रिप्ट को जो है ना वो ब्राउज़र के अंदर ऑफ भी किया जा सकता है, और कुछ ऐसे भी ब्राउज़र होते हैं कि जो जावा इंटरनेट ब्राउज़र वगैरह जो जावा स्क्रिप्ट को जो है ना वो सपोर्ट भी नहीं करते, जो पुराने थे, अब तो सभी करते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, तो उसके लिए एक हमारे पास नॉन स्क्रिप्ट जो है ना वो डेटा एलिमेंट है, कि वो देखेगा कि स्क्रिप्ट तो काम वहाँ नहीं कर रहा, तो नॉन स्क्रिप्ट में एक मैसेज उसको दे देगा कि जी आपका जो ब्राउज़र है वो जावा स्क्रिप्ट को सपोर्ट नहीं कर रहा। तो इस तरह से यूज़र को पता चल जाएगा कि कुछ फंक्शनैलिटी में हासिल नहीं कर रहा हूँ, तो जो जावा स्क्रिप्ट है मेरा वो मैंने ऑफ किया हुआ है, तो उसको वो ऑन कर लेगा। HTML स्क्रिप्ट टैब के अंदर दो चीज़ें हमने पढ़ी, डिफाइन क्लाइंट साइड स्क्रिप्ट और डिफाइन एंड अल्टरनेट कंटेंट्स फॉर यूज़र दैट डू नॉट सपोर्ट क्लाइंट साइड स्क्रिप्ट। उम्मीद है कि आपको मोटा मोटा जावा स्क्रिप्ट के बारे में पता चल गया होगा, और आप इसमें बिल्कुल ही दिल बर्दाश्त ना हो, तशवीश में ना पड़ें। आगे जो है इसका जो कोर्स होगा वो स्टेप बाय स्टेप बहुत आसानी से आपको समझाया जाएगा कि ये प्रोग्रामिंग जो है ना कैसे काम करती है। और ये क्योंकि शार्ट प्रोग्रामिंग है, और शार्ट प्रोग्रामिंग आप बहुत ईजीली आप सीख